ناظرین کرام وقفے کی ایک وجہ اور بھی تھی یقیناً بہت ساری روایات تو بیان کرنی ہی ہیں لیکن میں آپ کو کچھ یاد دلانا چاہتا ہوں پوری دنیا میں اس وقت ناظرین ہماری یہ ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں امام علی مقام سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ قبل اس کے کہ ان کے مناقب ان کے فضائل اور ان کی ذات بابرکات پر میں روشنی ڈالوں یا کوئی گفتگو کروں میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق چار بج کر تیرہ منٹ ہو رہے ہیں یہ وہی وقت ہے جب گزشتہ برس ایک زبردست دھماکہ ہوا اور دس محرم الحرام کو یعنی کل پچاس سے زائد نفوس شہید کر دیے گئے آج نو محرم ہے لیکن آج بھی چار بج کر تیرہ منٹ ہو رہے ہیں اور کل پھر چار بج کر تیرہ منٹ انشاءاللہ ہوں گے لیکن یہ چار بج کر تیرہ منٹ ہمیں یاد رکھنے چاہیے آج بھی اور کل بھی اس لیے نہیں کہ کوئی بہت بڑا سانحہ ہوا یقیناً اس لیے بھی مگر اس لیے کہ ہم ان کے لیے دعائیں مغفرت ضرور کریں جو راہ حق میں شہید ہو گئے مجمع زوائد میں ناظرین کرام حضرت ابی رافع رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ان کے کانوں میں اذان دی سنن ابی دعود میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے عقیقے میں ایک دمبا ذبح کیا پھر ایک اور روایت میں کتابوں میں ہمیں ملتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کو حجاب میں رکھا یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کا نام نامی حسین رکھا ان روایات کی طرح اور روایات بھی موجود ہیں جن سے بات ظاہر ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حسنین کریمین سے کس قدر محبت کرتے تھے کس طرح ان کا رونا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتا تھا اور کس طرح ان کے لیے جنت سے کپڑے آتے تھے اور کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنے کاندھوں پر سوار کرتے تھے کہ صحابہ کرام ردوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو بھی حسنین کریمین کی قدر و منزلت پر رشک آ جاتا تھا ایک موقع پر میرے اور آپ کے مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نرشاد فرمایا حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حضرت یعلا رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نرشاد فرمایا حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں خدا انہیں محبوب رکھتا ہے جو حسین سے محبت کرتے ہیں ایک اور مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے خدایا میں انہیں یعنی حسن و حسین کو دوست رکھتا ہوں تو بھی ان سے محبت فرما اور جو ان سے محبت کرے ان سے بھی محبت فرما مستند احادیث سے ناظرین کرام معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے بڑے بھائی سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑی محبت تھی وہ ان دونوں بچوں کو دیکھنے کے لیے روزانہ سیدہ فاطمہ الزہرہ علیحہ و افضل الصلاۃ والسلام کے ہاں تشریف لے جایا کرتے تھے اور انہیں بلا کر پیار کرتے تھے اور اپنے ہاتھوں سے کھلاتے تھے کھانا بھی اور کھلاتے بھی تھے یعنی کھیلا بھی کرتے تھے ان کے ساتھ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ فاطمہ الزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر گئے اور جب قریب سے گزرے تو آپ کو امام حسین کے رونے کی آواز آئی امام حسین کے رونے کی آواز آئی آپ گھر کے اندر تشریف لے گئے آپ کا جانے کا ارادہ نہیں تھا لیکن جب امام حسین کے رونے کی آواز آئی تو آپ اس گھر میں تشریف لے گئے اور بیٹی سے فرمایا کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ مجھے اس کے رونے سے تکلیف پہنچتی ہے تو قاتلان حسین بتائے جب امام حسین کے رونے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچی اور انہوں نے اپنی بیٹی سے دریافت کیا بیٹی جان حسین جب روتا ہے تو تیرے بابا کو درد ہوتا ہے تکلیف ہوتی ہے تو جنہوں نے حسین کو کربلا میں رلایا جنہوں نے حسین کے بچے کاٹے جنہوں نے حسین کے چھے ماہ کے ننے علی اصغر کو بھی نہ چھوڑا تب بھی تو حسین روئے ہوں گے چلو ظاہری طور پہ نہ سہی حسین کا دل تو رو رہا ہوگا حسین کے وہ آنسو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیسے برداشت کی ہوں گے اور کیوں کر برداشت کریں گے ابھی تو وقت باقی ہے جب شفاعت کا میدان سجے گا اس دن دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا امام ترمزی رحمہ اللہ نے ایک روایت درج کی ہے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہوں سے مروی ہے کہ میں کسی ضرورت کے لیے رات کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا آپ کوئی چیز چادر میں چھپائے ہوئے باہر تشریف لائے جب میں اپنی بات پوری کر چکا تو میں نے دریافت کیا آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ چادر میں کیا چھپائے ہوئے ہیں آپ نے چادر ہٹائی تو اس کے نیچے سے حسن اور حسین ظاہر ہوئے ردوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ دونوں میرے جگر کے ٹکڑے ہیں اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں تو بھی ان دونوں سے اور ان سے محبت کرنے والوں سے محبت فرما حضرت برایدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ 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 وسلم مسجد میں خود ارشاد فرما رہے تھے کہ سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں داخل ہوئے وہ دونوں سرخ رنگ کے کرتے پہنے ہوئے تھے اور بچے تھے چھوٹے چھوٹے تو کمسنی کی وجہ سے چلتے ہوئے لڑکھڑا رہے تھے بچے ہیں پیارے پیارے بچے نور کے ٹکڑے اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے این نور تیرا سب گھرانہ نور کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھ کر ممبر سے اترے اور ان دونوں کو گود میں لے کر اپنے پاس ممبر پر بٹھا لیا پھر فرمایا اللہ نے سچ فرمایا ہے پہلے تو غور فرمائیے گا ناظرین کہ بچوں کو دیکھا تو خطبہ روک دیا بچوں کو دیکھا تو کلام روک دیا بچوں کو دیکھا تو گفتگو میں توقف کر لیا بچوں کو دیکھا تو ممبر سے اتر آئے کون بچے حسن حسین اور پھر فرمایا کہ اللہ نے سچ فرمایا ہے کہ مال اور اولاد انسان کے لیے فتنہ اور امتحان ہوتے ہیں میں نے دیکھا کہ یہ بچے چلتے ہوئے لڑکھڑا رہے ہیں تو مجھ سے رہا نہیں کیا اور میں نے خطبہ چھوڑ کر ان دونوں کو اٹھا لیا